अस्सलाम वालेकुम। आवाज़ हक जापान टीवी के प्रोग्राम ऑन टारगेट से मैं हूं राना अबरार हुसैन। तो नाजरीन, इस प्रोग्राम में हम हर बार एक मौजू रखते हैं और उस मौजू पे गुफ्तगू करता हूं मैं। तो आज की जो मौजू है वो है सहाफ़त। पहले भी जो है वो गुज़श्ता दो प्रोग्राम में सहाफ़त का हल्का फुल्का तारफ़ जो है वो होता रहा है। तो आज थोड़ा सा तफसीली बात इस पे करना चाहता हूँ, और वो थी कि जापान में सहाफ़त, जापान में सहाफ़ी हैं या नहीं हैं। जापान में जो लोग मीडिया से मुंसलिक हैं या न्यूज़ वगैरह रिपोर्टिंग वगैरह करते हैं, उनमें एक या दो शख्स ऐसे हैं कि जिनका पाकिस्तान के टेलीविज़न से तल्लक़ है। उसके अलावा जो हैं वो अपने तौर पे कुछ लोग जो है वो वेबसाइट के ऊपर और कुछ फेसबुक के ऊपर अपनी रिपोर्ट्स वगैरह करते रहते हैं। मैंने चंद अखबारात का ज़िक्र किया था कि जापान में कब कौन से अखबार होते थे, लेकिन और भी काफ़ी सारे उसमें इजाफ़ा किया जा सकता है। लेकिन आज का मौजू सहाफ़त का है, इसलिए मैं उसमें ज़्यादा जो है लंबे तफसील में नहीं जाना चाहता कि यहाँ कौन कौन सी वेबसाइट थी। लेकिन अच्छे लिखने वाले वेबसाइट पे, और वेबसाइट जिनने बनाई थी उनमें अच्छे लिखने वाले लोग भी हैं और दूसरों से लिखवाया करते थे, और वेबसाइट पे न्यूज़ वगैरह जो जापान के हवाले से यानी पाकिस्तानी कम्युनिटी के हवाले से होती थी उनको वो शाया करते थे अपनी ही वेबसाइट पे। लेकिन फिर जब फेसबुक का, व्हाट्सएप का और ये नई नई एप्लीकेशन आ गई और नए नए जो है वो सोशल मीडिया के रास्ते जो हैं वो दरवाज़े खुल गए, तो फिर लोग वेबसाइट पे इतना काम करने वाले ना रहे। आहिस्ता आहिस्ता वो तकरीबन तमाम वेबसाइट जो हैं वो जापान के अंदर जो पाकिस्तानियों ने बनाई हुई थी वो स्टॉप हो चुकी हैं, वो बंद कर दी हुई हैं उनने, और फिर उसकी जगह अपनी फेसबुक को यूज़ कर रहे हैं। उनमें अच्छे लिखने वाले भी थे, जिनने कुछ ने अपनी बुक्स भी लिखी और बुक्स को अपने सफ़रनामे के हवाले से भी ज़िक्र किया, और अच्छी बुक्स भी लिखी हैं, अच्छी बातें भी लिखी हैं, लोगों को इंट्रोड्यूस भी कराया। वो काम एक हट के है। लेकिन बात यह है कि सहाफ़त जो है ये तो वो लफ्ज़ है सहीफ़ा। सहीफ़ा उसे कहते हैं कि जो इल्हामी किताब होती हैं जो अल्लाह ताला की तरफ से उतरती हैं, तो वो उतरी हुई सहीफ़ों के ऊपर से लफ्ज़ सहाफ़त उर्दू में निकला है, जिसको इंग्लिश में जर्नलिज़म कहते हैं, जो कि जर्नल लफ्ज़ से निकला है। तो बात यह है कि जो सहाफ़त की जाती है या ख़बर के मतलब हमेशा यही सुनते आए हैं कि ख़बर वो होती है कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल के जी कुत्ते ने किसी इंसान को काट दिया, तो वो तो ख़बर नहीं बनेगी, कुत्ते तो काटते ही हैं। लेकिन जब इंसान कुत्ते को काट दे तो वो ख़बर बन जाती है, यानी उसमें ख़बरियत होनी चाहिए। तो यहाँ जापान के अंदर जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है और उसके लिए अगर एक आधा साफ़ी है और वो अगर सहाफ़त को अमानत समझकर, सहाफ़ी का किरदार बहुत अहम होता है। सहाफ़ी ने एक पाक और साफ़ सुथरी सहाफ़त करनी होती है। उसने मजहबी, सियासी, समाजी शख्सियात को, मुख्तलिफ को और मुख्तलिफ पार्टियों के नज़रियात से, मजहबी नज़रियात से, ईसाई हैं, मुसलमान हैं, हिंदू हैं, पारसी हैं, उनसे बालातर हो के जो है रिपोर्टिंग करनी होती है। क्योंकि अगर रिपोर्टिंग में सच्चाई ना होगी तो उस रिपोर्टिंग को जो है वो पजीराई नहीं मिलती। और सहाफ़ी को आगाही होनी चाहिए हर लम्हा ब लम्हा रिपोर्ट की। सहाफ़ी किसी ग्रोह या किसी सियासी जमात का नुमाइंदा नहीं होता। सहाफ़ी जो होता है वो आवाम को जवाबदेह होता है, वो अपने अदारे को जवाबदेह होता है, और वो हक और सच की बात करने का पाबंद होता है। सहाफ़ी वो नहीं होते कि जो सहाफ़ी किसी से मराद लें, जो तोहफ़े तोहाइफ लें, और तोहफ़े तोहाइफ मुख्तलिफ़ शक्लों में लेने के बाद उस अदारे की या उस ग्रोह की या किसी एक ख़ास
جو ہے تنظیم کی خاطر اپنی رپورٹنگ کرے. آپ دیکھیں مختلف ممالک میں، سعودی عربیہ میں، لندن میں، امریکہ میں، بہت سے ممالک میں پاکستانی ٹیلی ویژن کے نمائندگان ہیں، لیکن وہ بلا تفریق سب لوگوں کی نیوز جو ہے وہ لگاتے ہیں، اور وہ نیوز ہماری نظروں سے بھی گزرتی ہیں. تو صحافت کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ آدمی غیر جانبدار ہو اور وہ سچائی پہ مبنی نیوز لگائے، اور پھر اس کے علاوہ اس کا کام ہے کہ وہ علم بھی رکھتا ہو. جتنا زیادہ ڈگری شدہ آدمی ہو جو صحافی ہے، اس کے لیے پاکستان میں 4 ادارے ہیں جس سے انہیں صحافت کے لیے جرنلزم کی ڈگری حاصل کرنی پڑتی ہے. تو اس کے پاس وہ ڈگری ہو، اگر ڈگری نہیں تو کم از کم وہ آدمی جو ہے وہ گریجویٹ ہو، ہسٹری کے اندر گریجویٹ ہو، وہ جو ہے پولیٹیکل سائنس کے اندر گریجویٹ ہو، وہ جو ہے LLB ہو، یا کوئی اسپیشل انجینئرنگ میں یا اور کورس میں تعلیم یافتہ ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ صحافی کو زبان پہ عبور حاصل ہونا ضروری ہے. اگر اردو کی صحافت کر رہے ہیں تو اردو ٹیلی ویژن کے اوپر اردو کے الفاظ کا استعمال ہی کرنا چاہیے، اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اردو کے الفاظ کو استعمال کیا جائے، نہ کہ انگلش کے الفاظ کو. تو صحافی کی بڑی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، اور خبر جو ہے وہ ہر خبر تازہ جو عوام کی نظر سے نہیں گزری، جو عوام کے سامنے ابھی بات نہیں آئی، وہی خبر ہوتی ہے، وہی اسی کی معلومات دینی ہوتی ہے. یہ جو کہتے ہیں نا کہ مطلب بارش آ گئی، تو بارش تو کوئی خبر نہیں، اگر بہت زیادہ بارش آ گئی تو وہ خبر بن جاتی ہے. اگر بالکل بارشوں کے موسم میں بارش نہیں ہو رہی تو وہ خبر بن جاتی ہے. اور اسی طرح جو ہے وہ جاپان کے اندر اگر کوئی بھی وقوعہ، کوئی بھی سیاسی جماعت، مذہبی ادارے، مختلف مساجد کے اندر پروگرام، جیسے کہ اس وقت 12 ربیع الاول کے سلسلہ میں مختلف پروگرام ہو رہے ہیں، تو پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر ان کی اس طرح نمائندگی نہیں ہو رہی. اور صحافت جو ہے وہ اتنا بڑا طاقتور پیشہ ہے، اور اگر کوئی ملک ہے، حکومت ہے، تو اس کا صحت مند ہونے کے لیے صحافت کا صحت مند اور آزاد ہونا بہت ضروری ہے. اور اسی طرح اگر کسی اوورسیز میں صحافت کا کردار ادا کر رہا ہے کوئی شخص، تو اس کو بھی یہاں صحت مند سرگرمیاں پیدا کرنے کے لیے جو ہے وہ اچھی اور سچی خبریں، اور پھر سب کے لیے برابر مواقع جو ہیں وہ ادا کرنے ہوں گے. سب کے لیے ایک جیسا ماحول کریٹ کرنا ہوگا، سب کی نیوز کو پذیرائی دینی ہوگی. وہ کسی ایک گروپ کے ساتھ منسلک ہو کے اس کی ہی صرف نیوز یا رپورٹنگ لگائے تو وہ صحافت کے پیشے کے خلاف ہے. یا مراعات حاصل کر کے، فائدے حاصل کر کے کسی کی رپورٹنگ کرے تو اس کو غیر اخلاقی فعل کہا جاتا ہے صحافت کے اندر، اور اسے زرد صحافت کہتے ہیں، جس میں جو ہے وہ ایسی پکچر اور تصاویر اور نیوز شائع کرے کہ جس سے پاکستانی یا لوگوں میں یا کمیونٹی کے اندر اتفاق کی بجائے بگاڑ پیدا ہو جائے صحافی کی نیوز یا اس کے رویے کی وجہ سے. تو یہ زرد صحافت کہا جاتا ہے، یہ صحافت کا کردار اسے نہیں کہا جاتا. تو صحافی کو یہ بھی خیال رکھنا پڑتا ہے، اور یہ بھی وہ ان شرائط کا بھی پابند ہے کہ اخلاق بگاڑنے والی نیوز نہ ہو، لوگوں میں کمیونٹی کے اندر اختلافات پیدا کرنے والی نیوز نہ ہو، لوگوں کو جوڑنے والی نیوز ہوں. یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے ایک صحافی کے لیے. اور صحافی اگر اچھا ہوگا، صحافی سچا ہوگا، صحافی ایمانداری سے اور غیر جانبدار رپورٹنگ کر رہا ہوگا، تو پھر کوئی صورت نہیں کہ وہاں امن و امان نہ ہو، اچھی نیوز نہ لوگوں کو ملے، اور لوگ اس کی عزت اور احترام نہ کریں. اس کی عزت بھی ہوگی، احترام میں بھی اضافہ ہوگا، اور وہ فرض جو اپنا صحافت کو عبادت سمجھ کے کر رہا ہے وہ بھی پورا ہو جاتا ہے. تو ناظرین، آج جو ہے آن ٹارگٹ پہ صحافت کے موضوع پہ اتنی ہی گفتگو ہے، اور پھر انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں پھر اس گفتگو کو آگے بڑھایا جائے گا. لیکن یہ گفتگو کا سلسلہ جو ہے
وہ چلتا رہے گا. آن ٹارگٹ ہمارے مختلف موضوعات پر ہوتا ہے. آج صحافت کے موضوع پہ گفتگو کی ہے، نیکسٹ ٹائم کوئی موضوع چینج بھی ہو سکتا ہے، ماحول کے مطابق کوئی نئے موضوع سے بھی ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اور انشاءاللہ تعالی امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہمارا پروگرام جو ہے وہ پسند آئیں گے، اور اس میں آپ کے فیڈ بیک کی ہمیں ضرورت ہے. اور ہمارے چینل آواز حق ٹی وی کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اس تعاون کے ساتھ آج میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.